الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وفي رواية لو كان بعدي نبي لكان عمر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سلام اس پر کہ جس نے بے قصو کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بے قصو کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ اسرار محبت جس نے سمجھائے سلام اس پر کہ جس نے زخم کھائے پھول برسائے سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو بھبائیں دی سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر بھی دعائیں دی سلام اس پر کہ جس نے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا ہوا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اس پر جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا سلام اس پر جو بھوکا رہ کے اوروں کو کھلاتا تھا سلام اس پر کہ جس نے بھر دی جھولیاں فقیروں کی سلام اس پر کہ جس نے کھول دی مشکل کثیروں کی میرے نہایت واجب الاحترام بزرگوں اہل سنت و جماعت سے تعلق رکھنے والے غیور مسلمان نوجوان بھائیوں جیسا کہ آپ حضرات نے اشتہارات پہ پڑھا ہے ہماری آج کی کانفرنس کا عنوان ہے شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی اپنے اس عنوان اور موضوع کی مناسبت سے آپ حضرات کے سامنے تھوڑی سی گفتگو کروں گا حق جل مجدہ مجھے حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ میں حق پر ڈٹ جانے کی توفیق عطا فرمائے ہماری آج کے کانفرنس کا عنوان ہے شان مصطفیٰ اس میں دو لفظ ہیں نمبر ایک شان اور نمبر دو مصطفیٰ مصطفیٰ کی شان سمجھنے سے پہلے یہ سمجھیں کہ مصطفیٰ کسے کہتے ہیں مصطفیٰ یہ پنجابی کا لفظ نہیں مصطفیٰ انگریزی یا فارسی کا لفظ نہیں مصطفیٰ لغت عرب میں عربی زبان کا لفظ ہے تو دو لفظوں کو سمجھ لیں گے ہماری آج کی کانفرنس کا عنوان اور موضوع آپ کے سامنے کھل کر یہ واضح ہوگا تو ہماری کانفرنس کا عنوان ہے شان مصطفیٰ نمبر ایک مصطفیٰ نمبر دو مصطفیٰ کی شان مصطفیٰ کسے کہتے ہیں میں اس کو بعد میں عرض کروں گا مصطفیٰ کو سمجھنے سے پہلے یہ بات سمجھیں اللہ نے آدم سے لے کے عیسیٰ تک 1,24,000 یا 1,44,000 کم و بیش انبیاء علیہ السلام کو بھیجا انبیاء جمع ہے نبی کی اللہ نے رسولوں کو بھیجا رسول جمع ہے رسول کی پھر نبی اور رسول کسے کہتے ہیں اگر نبی کا معنی سمجھ آ گیا تو میرے اور آپ کے عقیدوں کا تحفظ ہوگا اگر ہمیں نبی کا معنی سمجھ آ گیا ہمیں پیغمبر کی عظمت سمجھ آئے گی اگر نبی کا معنی سمجھا ہمارے مصطفیٰ کو سمجھنا آسان ہوگا نبی کسے کہتے ہیں نبی کو بنیادی طور پہ سمجھنے کے لیے یہ بات سمجھے کہ نبی کی تعریف میں چار لفظ ہیں نمبر ایک انسان نبی انسان ہوتا ہے نمبر دو مبعوث من اللہ وہ اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا ہوتا ہے نمبر تین معصوم عن الخطا نبی گناہوں سے پاک ہوتا ہے نمبر چار مخلوط الاتباع اس کی بات کو ماننا فرض ہوتا ہے تو نبی کسے کہتے ہیں
نمبر ایک انسان ہو جو انسان ہو، نمبر دو مبعوث و مرندہ اللہ کی طرف سے مبعوث ہو، نمبر تین معصوم عن الخطا وہ گناہوں سے پاک ہو، نمبر چار مقروض الاتباع اس کی اتباع کرنا فرض ہو۔ تو نبی کسے کہتے ہیں؟ اگر یہ چار لفظ ملے تو نبی بنتا ہے، اگر چاروں میں سے ایک لفظ کو نکال دو تو نبی نہیں بنتا، نبی وہی بنے گا جو انسان ہو۔ انسان کسے کہتے ہیں؟ میرے دوستو میری بات کو توجہ سے آپ سننے کی کوشش کریں، انسان کہتے کسے ہیں؟ ہم نے سنا انسان کو لیکن انسان کا معنی ہمیں نہیں آتا۔ اگر آپ سے پوچھے انسان کسے کہتے ہیں، آپ مولانا کا اشارہ کر کے کہہ دیں گے اس کو انسان کہتے ہیں، انسان کسے کہتے ہیں اس کو کہتے ہیں۔ آپ انسان کی مثالیں تو دیں گے لیکن انسان کا معنی بیان نہیں کریں گے۔ اگر انسان کا معنی آتا ہو ہمارے بہت سارے عقائد اصول حل ہوتے ہیں۔ انسان کسے کہتے ہیں؟ انسان کی تعریف مختلف طبقات نے مختلف کی ہے۔ اگر آپ منطقی اور فلسفیوں کے پاس جائیں گے وہ انسان کا معنی حیوان ناطق مدر کے کلیات کریں گے، لیکن یہ میرے موضوع سے خارج ہے، ہم اس بات کو نہیں چھیڑتا۔ ہم نے بات کرنی ہے عقیدے کی۔ ہمارے کلام، ہمارے علم کلام کے ماہر، ہمارے عقائد کو جاننے والے، ہمارے وہ بزرگ جن نے ہمیں دین دیا، ان نے انسان کا معنی کیا کیا؟ انسان کے معنی میں بنیادی طور پر دو باتیں ہیں۔ حضرت شیخ عبد القادر محدث نبر اللہ وقت فرماتے ہیں انسان کہتے ہیں دو چیزوں کو، نمبر ایک وہ محسوس ہو، نمبر دو وہ عقل ہو۔ محسوس کا معنی یہ، آپ اس کو پکڑنا چاہیں تو پکڑ لیں، آپ اس کو چھونا چاہیں تو چھو لیں، اسے کہتے ہیں محسوس۔ دیکھیں ہمارے سامنے لاؤڈ اسپیکر موجود ہے، جس کو چھونا چاہیں تو چھو سکتے ہیں، اگر پکڑنا چاہیں تو پکڑ سکتے ہیں۔ نمبر ایک محسوس ہو، نمبر دو عقل ہو۔ یہ کیوں کہا؟ اگر انسان کے معنی میں دو چیزیں آ گئی، نمبر ایک محسوس ہو، نمبر دو عقل ہو۔ اب اگر آپ دیکھیں جنات محسوسات میں سے نہیں ہے، اگر آپ ملائکہ کو دیکھیں تو محسوسات میں سے نہیں ہے، لہٰذا وہ انسان بھی نہیں ہوں گے۔ ہمارے سامنے پڑا ہوا ملائکہ محسوس ہے مگر یہ عقل نہیں ہے، حیوانات محسوسات کی قبیل سے ہیں مگر ان میں عقل نہیں ہوتی، اس لیے نبی وہی ہوگا جو محسوس بھی ہو اور عقل بھی ہو۔ جن اور فرشتہ نبی نہیں بنتا کیونکہ اس کی فطرت میں محسوسیت کا مزاج نہیں ہے، اور یہ حیوان نبی نہیں بنتا اس لیے کہ اس کے اندر عقل کا مادہ نہیں۔ تو نبی وہ بنے گا جو انسان ہو، انسان کہیں گے جو محسوس ہو اور عقل ہو۔ اس سے کتنے مسئلے حل ہوں گے؟ ہم نے کہا انسان ہو، اور انسان کسے کہیں گے؟ محسوس بھی ہو اور عقل بھی ہو۔ نتیجہ کیا نکلا؟ اللہ کسی جن کو نبی نہیں بناتے، اللہ کسی فرشتے کو نبی نہیں بناتے۔ نبوت کا تاج اللہ انسانوں کے سر پہ سجاتے ہیں۔ انسان میں دو قسم کے ہیں، انسان کا ایک فرد ہے عورت، انسان کا ایک فرد ہے مرد۔ مرد بھی انسان ہے، عورت بھی انسان ہے، لیکن کبھی آپ نے غور کیا کبھی عورت کو اللہ نبی نہیں بناتے؟ اللہ نے جب بھی نبی بنایا تو مرد کو بنایا۔ تاج نبوت اللہ نے مرد کے سر پہ رکھا، تاج نبوت اللہ عورت کے سر پہ نہیں رکھتا۔ کیوں؟ ہم نے انسان کہا، انسان کا ایک فرد ہے مرد، انسان کا ایک فرد ہے عورت، لیکن عورت اور مرد میں فرق ہے۔ آپ پڑھتے ہیں اور اپنی زبان میں لکھتے ہیں، عورت کو کہتے ہیں صرف نازک اور مرد کو کہتے ہیں صرف قوی۔ ایک صرف قوی، ایک صرف نازک ہے۔ اللہ نے نبوت کا تاج جس کے سر پہ رکھا وہ نازک نہیں ہونا چاہیے بلکہ مضبوط ہونا چاہیے۔ عورت تو صرف نازک ہے جو اپنا بوجھ نہیں اٹھا سکتی، امت کا بوجھ کیسے اٹھائے گی؟ جو اپنے خرچے خود نہیں برداشت کرتی، امت کے خرچے کیسے برداشت کرے گی؟ ارے جو خود کسی کے سہارے پہ چلتی ہے وہ دوسروں کا سہارا کیسے بنے گی؟ عورت جو کہ صرف نازک ہے، اللہ صرف نازک کو نبی نہیں بناتا۔ پھر ہم نے کہا انسان میں جو عقل ہو، عقل کے اللہ نے مرتبے رکھے ہیں، عورت میں عقل موجود ہے لیکن عورت کی عقل ناقص ہے، اللہ ناقص عقل والے کو کبھی نبی نہیں بناتا۔ تو ہم نے کہا نبی وہ ہے جو انسان ہو، انسان کے ساتھ ہم نے قید نہیں لگائی۔ یہ علماء اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب انسان مطلق بولا جائے، یہ عربی کا لفظ ہے، میں علماء کے لیے کہتا ہوں، عوام سمجھے تو بڑی بات، اگر نہ سمجھے تو مجھے اس سے غرض نہیں۔ حکیم الامت مولانا ثانی رحمہ اللہ سٹیج پہ موجود تھے، حضرت نے بیان کیا، اس سے غرض نہیں۔ حکیم الامت مولانا ثانی رحمہ اللہ سٹیج پہ موجود تھے، حضرت نے بیان کیا، ایک خطیب نے اور بیان کیا، وہ کہنے لگے حضرت جو آپ نے بیان کیا عوام تو سمجھی نہیں، آپ نے بیان تو عوام کے لیے کیا تھا۔ اور میں میرے بھائی میں جانتا ہوں میرے بیان کو عوام نے نہیں سمجھا، لیکن عوام کو یہ احساس تو ہوا کہ مولوی وہ علم رکھتا ہے جو ہمیں نہیں آتا۔ اگر یہی بات سمجھے تو میں سمجھتا ہوں عوام کب بھی گمراہ نہیں ہوگی، مولویت پہ اعتماد تو آ جائے گا نا۔ انسان کو جب مطلق بولا، یہ عربیت کا اصول ہے، المطلق اذا یطلق یراد به الفرد الکامل، جب بغیر کار کے مطلق کو ذکر کیا جائے فرد کامل مراد ہوگا۔ تو نبی کسے کہتے ہیں؟ انسان۔ اللہ نبوت اس کو دیں گے جو انسان کامل ہو، یعنی کمزور بھی نہ ہو اور ناقص بھی نہ ہو۔ عورت جو کہ کمزور ہے، اللہ عورت کو نبوت نہیں دیتا، عورت جو کہ ناقص عقل والی ہے، اللہ عورت کو نبوت نہیں دیتا، اللہ نبوت انسان کو دیتا ہے۔ کتنے مسئلے حل ہو گئے؟ آپ جھگڑ رہے
अगर ये इंसान का माना नबी में आए तुम्हें नबी को बशर मानना चाहिए, अगर इंसान का माना फरिश्तों में आए तुम्हें फरिश्तों को नबी मानना चाहिए। तुम नूर का माना बयान करो, मैंने इंसान का माना बयान किया, तुम नूर का माना बयान करो। नबी पे वो सादिक आए, नबी को ये मान लो जो माने मैंने बयान किए, अगर ये सादिक आए नबी को ये मान लो। तो नबी किसे कहते हैं? नंबर एक इंसान। इंसान किसे कहते हैं? जो महसूस भी हो उसकी अकल भी हो, इससे जिन भी निकले, इससे मलाइका भी निकले, और मेरे दोस्तों इससे औरतें भी निकली। अब इंसान अल्लाह नबूवत देगा, मर्द कामिल दो, लेकिन आपका वजह इतना हमें उमूमन धोखा होगा, कहते तो नबी को इंसान मानते हो, तुम नबी को बशर मानते हो। अल्के हिंदू भी तो इंसान है, अरे यहूदी भी तो इंसान है, ईसाई भी तो इंसान, अबू जहल भी तो बशर था, नबी और इंसान में फर्क क्या हुआ? नहीं मेरे दोस्तों, एक बात ध्यान में रखना, अल्लाह ने इंसान को बनाया, इंसान को किदू के मजबूरी का नाम है। इंसान किसे कहते हैं? नबी किसे कहते हैं? इंसान नाम है दो चीजों के मजबूरी का, नंबर एक जसद, नंबर दो रूह। अगर तनहा जसद हो उसमें रूह न डाली जाए उसको इंसान नहीं कहते, अगर तनहा जसद रूह हो उसके साथ जसद शामिल ना हो उसको असाला का रूह नहीं, उसको इंसान नहीं कहते। इंसान असली वही है कि जसद भी हो रूह का ताल्लुक भी मौजूद हो, दोनों चीजों के मजमूए का नाम इंसान है। अल्लाह ने इंसान में दो चीजें पैदा रखी, मैं आगे जाकर इस बहस का जरूर तस्करा करूंगा, नंबर एक रूह और नंबर दो जिस्म। रूह आसमान से आई लेकिन जिस्म मिट्टी से बना। अल्लाह ने जिस्म इंसानों में से नबियों को भी दिया, अल्लाह ने उम्मती बहरे नबी को भी दिया, लेकिन मिट्टी में फर्क है। अल्लाह ने जिस मिट्टी से नबी को बनाया उस मिट्टी से उम्मती को नहीं बनाया, उम्मती की मिट्टी और थी, नबी की मिट्टी और थी। तो तुमने कैसे मान लिया कि जैसे नबी इंसान है ऐसे उम्मती इंसान है? है तो दोनों इंसान, लेकिन नबी का खमीर और है और उम्मती का खमीर और है। खमीर के बदले से मिजाज बदल जाएगा। अल्लाह करोड़ों रहमत नाजिल फरमाए इमाम आजम अबू हनीफा पे। इमाम आजम अबू हनीफा ने इस मसले को बयान करते हुए एक शेर बड़े अजीब लफ्जों में कहा। इमाम साहब ने फरमाया, लोगो तुमने मोहम्मद की शान पे गौर नहीं किया। अरे यकू तो हजर होने से कल हजर है, मोहम्मद उन बशर होने से कल बशर है। दुनिया में पत्थर तो बहुत है, एक पत्थर को तुम सड़क पे लगाते हो, एक पत्थर को घर पे लगाते हो, और एक पत्थर किसी ताजू के किसी शाह के ताज में लगता है। है तो सारे पत्थर, लेकर यकूत पत्थर है और आम पत्थरों की तरह नहीं है। मोहम्मद बशर है मगर आम बशरों की तरह नहीं है। तुमने कभी लकड़ी नहीं देखी? लकड़ी तो कीचड़ की भी है, अरे लकड़ी तो चाली की भी है, लकड़ी तो संदन की भी है, और लकड़ियां तो और भी हैं, लेकिन लकड़ी बदलती जाएगी, लकड़ी की कीमत बदलती जाएगी। तुमने कभी नहीं देखा होगा इंसान अपने हाथ में पत्थर, अपने हाथ में इंसान कश्ती पकड़े, वो आम लकड़ी की कश्ती नहीं होगी। अगर संदन की कश्ती होगी वही मोती होगा, लेकिन उस मोती से खुशबू आएगी। मेरे दोस्तों मैं कहना चाहता हूँ, अल्लाह ने नबी को भी मिट्टी दी है, अल्लाह ने उम्मती को भी मिट्टी दी है, लेकिन नबी का मिट्टी वो है जो जन्नत से आई है, और उम्मती की मिट्टी वो है जो जन्नत से नहीं आई। नबी के खमीर में अल्लाह ने जन्नत की मिट्टी को शामिल किया, यही वजह थी नबी के जिस्म से खुशबू लगाए बगैर खुशबू आती, और उम्मती के जिस्म से बगैर खुशबू लगाए खुशबू नहीं आती। हाँ, अगर नबी का उम्मती ये तरक्कियात करते हुए ये नबूवत के दर्जात के करीब पहुंचे, नबी के फैज को हासिल करते हुए आला मरातब तक जाए, फिर उम्मती दुनिया से जाए तो उम्मती की कब्र से भी खुशबू आती है। उम्मती की बोलिए, उम्मती की कब्र से भी खुशबू आती है। तो मैं कह सकता हूँ अल्लाह ने नबी को मिट्टी से बनाया, लेकिन मिट्टी मिट्टी में फर्क है। एक मिट्टी है उम्मती की और एक मिट्टी है नबी की। नबी की मिट्टी आई है जन्नत से, और उम्मती की मिट्टी और थी, तो नबी की मिट्टी और है। नबी बशर और सच्चे का होगा और उम्मती बशर और सच्चे का होगा। मेरे दोस्तों पसरून के मुसलमानों, मैं एक बात और भी कहना चाहता हूँ, हजरत आदम भी नबी थे, मिट्टी उनकी भी जन्नत से आई है। हजरत ईसा भी नबी थे, मिट्टी उनकी भी जन्नत से आई है। खातमुल अंबिया नबी है, मिट्टी इनकी भी जन्नत से आई है। लेकिन जिस तरह जन्नत के मुख्तलिफ दर्जे हैं, अल्लाह के नबी ने ऐलान किया, इजा सअलतुमुल्लाह जन्नता फसअलूह अल-फिरदौस फइन्नहु आला जन्नत व औसतुहा। अल्लाह के नबी ने ऐलान किया, जब अल्लाह से जन्नत मांगो तो फिरदौस मांगो, क्यों? फिरदौस जन्नत का आला दर्जा है। हजरत आदम भी जन्नत की मिट्टी से बने, हजरत ईसा भी जन्नत की मिट्टी से बने, हजूर भी जन्नत की मिट्टी से बने, लेकिन आदम की मिट्टी और थी, ईसा की मिट्टी और थी, नबी की मिट्टी और थी, उम्मती की मिट्टी और नबी की और, नबियों में नबी की मिट्टी और नबी और अंबिया की मिट्टी और है। है तो नबी भी इंसान, लेकिन इंसानों में तो मैंने कहा नबी किसे कहते हैं? नंबर एक इंसान, नबी कौन है?
नबी कौन? नबी इंसान है, इंसानों इंसानों में फर्क है, इसलिए झगड़ा मत करो। नबी हमारी तरह था, हमारी तरह का माना गया। नबी की आंख थी जैसे हमारी है, नबी का नाक था जैसे हमारा है, नबी का बदन था जैसे हमारा है, लेकिन बदन बदन में फर्क था। तू देखेगा आगे तो अल्लाह ने नबी को मौसा दिया, नबी आगे चलते और पीछे को भी देखते। हाथ में तो फर्क था, आंख में भी फर्क था, बदन में भी फर्क था। मेरे दोस्तों मैंने अर्ज किया, नबी के लफ्ज़, नबी के माने में पहला लफ्ज़ क्या है? इंसान। पहला लफ्ज़ क्या है? पहला लफ्ज़ क्या है? इंसानों, इंसानों में फर्क है। हजरत शेख अब्दुल्ला दरखास्ती, अल्लाह की कब्र पे करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए, हजरत शेख अब्दुल्ला दरखास्ती थे, वो अल्लाह के नबी के रोजे पे खड़े हुए और नबी के रोजे पे खड़े हुए एक कसीदा पढ़ा और शेख अब्दुल्ला दरखास्ती ने हजूर को खिताब किया। पैगंबर कब्र अनवर में मौजूद थे, शेख अब्दुल्ला दरखास्ती हाफिज़ उल हदीस थे, हदीस का हाफिज़। वो फरमाने लगे, ऐ लोगो, जेरा अल्लाह ने हमें भी दिया, जेरा मोहम्मद को भी दिया, लेकिन जेरों में फर्क कितना है? कहता है, बबा जो हूँ मुनब्बर इंसान। नबी वो है जो इंसान हो। नंबर दो, नबी किसे कहते हैं? नबी वो है कि मबऊसु मिनल्लाह, जिसको अल्लाह की तरफ से नबूवत मिले। मतलब क्या? नबी आमाल करके कभी नबी नहीं बनता, नबी रोजे रख के कभी नबी नहीं बनता, नबी नमाजें पढ़ के कभी नबी नहीं बनता। आमाल की बुनियाद पे कभी इंसान को नबूवत नहीं मिलती। नबूवत एक बाहरी चीज है, नबूवत कस्बी चीज नहीं। इंसान आमाल की बुनियाद पे नबी बनना चाहे तो नबी नहीं बन सकता। अल्लाह नबूवत को अता फरमाते हैं, बिन मांगे अता फरमाते हैं, बिन मेहनत की अता फरमाते हैं। अल्लाह जिसको चाहे नबूवत की दौलत दे, अल्लाह न चाहे नबूवत की दौलत दे। नबूवत मबूसों में अल्लाह, नबी वो है जो अल्लाह की तरफ से मबूस हो, उससे वही अल्लाह की तरफ से हो तो मेरे अल्लाह। नबी वो है जो अल्लाह की तरफ से मबूस हो, उससे वही अल्लाह की तरफ से हो। मसरूर के मुसलमानों, मैं एक बार दिलन और भी कहता हूँ, जिस तरह नबूवत एक बाहरी चीज है, पर बिन मजा एक हैसियत से सहाबियत भी बाहरी चीज है। क्यों? सहाबी वही होगा जिसने दौरे नबूवत में नबी की हाथ के ईमान में सोबत हासिल की हो, तो वही सहाबी होगा। नबी के दौर में पैदा होना इंसान के अपने इख्तियार में नहीं है, इसलिए सहाबियत भी वाहबी चीज है, नबूवत भी वाहबी चीज, सहाबियत भी वाहबी चीज। अल्लाह जिसके सर पे चाहे ताजे नबूवत रखे और जिसके सर पे चाहे ताजे सहाबियत रखे। इंसान मेरे
محنت سے نبی بھی نہیں بنتا، انسان محنت سے صحابی بھی نہیں بنتا۔ انسان اپنی محنت سے نبی نہیں بنتا، انسان اپنی محنت سے صحابی بھی نہیں بنتا۔ بولی انسان اپنی محنت سے صحابی بھی نہیں بنتا۔ میں عقیدہ بیان کرنے لگا ہوں، عقیدہ علماء کی موجودگی میں میں عقیدے پہ بحث کرنے لگا ہوں۔ آل سنت پر جماعت تھا، 1400 سال سے اجماعی عقیدہ ہے کہ سارے صحابہ تنقید سے بعد آتا ہے، سارے صحابہ تنقید سے بعد آتا ہے۔ کیوں تنقید سے بعد آتا ہے؟ یہ بحمد اللہ میری بات ہی دلیل ہے، میں دلیل ہے صحابہ کے تنقید سے بعد آتا ہونے پہ۔ کیوں؟ ہم کہتے ہیں کوئی انسان صحابی عمل کی بنیاد سے نہیں بنتا، یہ پیغمبر کی صحبت کی بنیاد سے بنتا ہے۔ اور دنیا میں کسی بھی انسان پہ تنقید کی جائے تو دو چیزیں چاہیے، یا عقیدے میں خلل ہو یا عمل میں خلل ہو۔ تم صحابی پہ تنقید کرو گے تو کیسے کرو گے؟ یا تنقید کرو گے عقیدے کی بنیاد پہ؟ اگر عقیدے میں خلل آ گیا پھر صحابی صحابی رہتا ہی نہیں ہے۔ عقیدے میں خلل آ گیا صحابی صحابی رہتا ہی نہیں ہے۔ اور اگر تم نے عمل کی بنیاد پہ تنقید کی ہے، ہم نے عمل کی بنیاد سے صحابی مانا ہی نہیں ہے۔ نہیں سمجھے؟ اگر عقیدے کی بنیاد پہ تنقید کرو پھر صحابی صحابی رہتا ہی نہیں ہے۔ عمل کی بنیاد پہ تنقید کرو، ہم نے عمل کی بنیاد سے صحابی کو صحابی مانا ہی نہیں ہے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں صحابہ تنقید سے بال آتا رہے، جس طرح نبی تنقید سے بال آتا رہے صحابی بھی تنقید سے بال آتا رہے۔ جس طرح نبوت وحی ہے صحابیت بھی وحی ہے۔ اللہ کے نبی نے اعلان کیا، ان اللہ اصطفانی ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابی۔ جس طرح اللہ نے مجھ محمد کو نبوت کے لیے چنا، میرے ساتھیوں کو اللہ نے صحابیت کے لیے دوسری بات کی۔ نمبر ایک، نبی انسان ہوتا ہے۔ نمبر دو، نبی مبعوث من اللہ ہوتا ہے۔ نمبر تین، نبی معصوم عن الخطا ہوتا ہے۔ نبی کسے کہتے ہیں؟ جو نبی گناہوں سے محفوظ ہو۔ نبی چھوٹا گناہ بھی نہیں کرتا، نبی بڑا گناہ بھی نہیں کرتا، نبی نبوت سے پہلے بھی گناہ نہیں کرتا، نبی نبوت کے مل جانے کے بعد بھی گناہ نہیں کرتا۔ بولیے، نبوت کے مل جانے کے بعد بھی گناہ نہیں کرتا۔ اس کا یہ عقیدہ ہو، نبی سے گناہ سرزد ہوتا ہے، اس کا اہل سنت و جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں کفر کے فتوے نہیں دیتا، میں اپنے دلائل کی بنیاد پہ جتنی ہمت رکھتا ہوں، جتنی وسعت رکھتا ہوں، اتنی بات کہتا ہوں۔ میں کہتا ہوں جو نبی کے بارے میں عقیدہ رکھے نبی معصوم نہیں، اس کا اہل سنت و جماعت سے کوئی تعلق نہیں۔ نبی معصوم عن الخطا ہے، نبی چھوٹے گناہ سے پاک، نبی بڑے گناہ سے پاک، نبی نبوت سے پہلے بھی گناہ نہیں کرتا، نبی نبوت کے مل جانے کے بعد بھی گناہ بولیے نبوت کے بعد بھی گناہ نبی معصوم عن الخطا کیوں ہے؟ سرور کے مسلمانوں، میری دلیل کو دل کے نقش میں محفوظ کر لو، نبی معصوم عن الخطا کیوں ہے؟ میں نقلی دلائل نہیں لاتا، نقلی دلائل کئی ہوں گے، میں اپنی دلائل لاتا ہوں۔ اللہ نے نبی کو بھیجا، امت کی اصلاح کے لیے بھیجا، اور کس کے لیے؟ انسانوں کے لیے۔ انسان نام ہے دو چیزوں کا، نمبر ایک جسد ہو، نمبر دو روح ہو۔ جسم اور روح کے مجموعے کا نام انسان ہے۔ نبی آتے تزکیہ اصلاح کے لیے، لیکن نبی انسان کے اور روح کے علاج کے لیے آتا ہے۔ نبی جسم کے علاج کے لیے، نبی جسم کے علاج کے لیے، نبی طبیب جسمانی بن کے نہیں آتا، نبی طبیب روحانی بن کر آتا ہے۔ یہ الگ بات، کبھی حضور جسمانی نسخہ بھی بیان کرتے جسمانی مرض سے بچنے کا، نبی نسخہ بیان کرتے، یہ نبی کی اپنی مرضی۔ لیکن نبی کا منصب یہ نہیں، نبی کا اصل منصب یہ ہے، نبی روحانی امراض سے امت کو نجات دینے کے لیے آتا ہے۔ انسان دو چیزوں کا نام تھا، نمبر ایک جسم، نمبر دو روح۔ نبی طبیب جسمانی نہیں تھا، نبی طبیب روحانی تھا۔ یہ بات میں کیوں کہتا ہوں؟ اگر انسان طبیب جسمانی ہو، خود جسمانی مرض میں مبتلا ہو، ایسے طبیب سے کوئی علاج نہیں کراتا، ایسے طبیب سے کوئی علاج نہیں کراتا۔ آپ مجھے کہتے ہیں کہ مولانا ہمارے یہ دوست ہیں، ہمارے یہ بزرگ ہیں، یہ بزرگ کینسر کے مریض ہیں۔ میں کہتا ہوں کوئی بات نہیں ہے، میرے شہر سرگودا میں بڑا ماہر حکیم ہے، وہ کینسر کا علاج کرتا ہے، ایک ہفتے کے بعد انسان ٹھیک ہو جاتا ہے۔ آپ نے فون پہ رابطہ کیا اور آپ ہمارے حکیم صاحب کے پاس پہنچے، محلے میں جا کر پوچھا ہم اس حکیم سے علاج کرنا چاہتے ہیں، تو محلے والے پوچھے میں کیوں آئے؟ آپ کہتے ہیں کینسر کے مرض کا علاج کرانے کے لیے۔ محلے والے کہتے ہیں کہ جس حکیم سے تم
علاج کینسر کا کرانا چاہتے ہو وہ تو خود کیڑیاں رگڑ کے مر رہا کینسر کے مرض میں تم اسے کینسر کا علاج کراؤ گے کبھی نہیں ہوگا اگر طبیب جسمانی خود اور جسم اس مرض میں مبتلا ہو یہ عیب ہے اللہ نبی کو طبیب جسمانی نہیں بناتا نتیجہ یہ نکلتا ہے اگر نبی کو پتھر لگے نبی کے بدن سے خون بہتا ہے اگر نبی کھانا نہ کھائے نبی کو پتھر مارنے پڑتے ہیں اگر نبی پہ جادو ہو نبی پہ اثر ہوتا ہے کیوں اس لیے کہ سارے جسمانی امراض سے اور نبی جسمانی امراض کے نجات کے لیے نہیں آیا تھا نبی آیا روحانی امراض کے نجات کے لیے روحانی مرض کا نام ہے گناہ اگر نبی طبیب روحانی کا تو لازم ہے نبی خود گناہوں سے پاک ہو اگر نبی خود گناہ میں ارے یا تو اللہ مبتلا ہو نبی کو دنیا کا کوئی انسان طبیب روحانی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں اس لیے ہم نے کہا نبی معصوم عن الخطا ہے نبی گناہ نہیں کرتا کیوں نبی تو امت کو گناہوں سے بچانے کے لیے آیا تھا اگر نبی نے خود گناہ کر لیا امت کو گناہوں سے بچائے گا کیسے ہم نے کہا نبی معصوم عن الخطا ہے بولیے نبی معصوم عن الخطا نہیں چاہیے تھا امتی تو نماز میں مجھ سے بات کرے پر بھول جائے تجھے بھولنا نہیں چاہیے تھا جیسے نماز کی بھول پہ اللہ نے معاخذہ کیا تو نبی کی بھول پہ اللہ نے معاخذہ کیا لیکن در حقیقت وہ جرم نہیں تھا حضرت آدم نے کہا ربنا ظلمنا انفسنا یہ ظلم نہیں تھا لیکن آدم نے کہا اے اللہ میں بھول گیا ہوں مجھے بھولنا نہیں چاہیے تھا اے رب میں نے ظلم کیا تو مجھے معاف کر دے حضرت آدم کا ظلم نہیں تھا حضرت آدم نے خود کہا کیوں آدم نبی تھا وہ امتی نہیں تھا نبی اور امتی میں فرق ہے بسرور کے مسلمانوں میں ایک بات آپ کے سامنے امام اہل سنت حضرت مولانا سرفراز خان صفدر دامت برکاتہم کہلانا چاہتا ہوں جو میں نے اپنے کانوں سے سنا تو بھی طالب ہے تو بھی مولوی ہے میں بھی مولوی ہوں امام اہل سنت بھی عالم ہے لیکن آدمی آدمی میں کتنا فرق ہے آدمی چھوٹے طبقے کا ہو وہ ڈانٹ کو محسوس نہیں کرتا آدمی بڑے طبقے کا ہو وہ ڈانٹ کو محسوس کرتا ہے حضرت آدم بڑے درجے کے تھے بھول گئے اللہ کی ڈانٹ کو محسوس کیا حضرت آدم روتے رہے حضرت شیخ سرفراز سے میں نے اپنے کانوں سے بات کا سنا حضرت فرمانے لگے کہ میں دارالعلوم دیوبند میں پڑھتا تھا رات کو دیر تک مطالعہ کرتا رہا میری رات کو آنکھ دیر سے لگی صبح فجر کی نماز میں نے جماعت کے ساتھ پڑھی لیکن میری ایک رکعت قضا ہو گئی نماز کے بعد میں نے سلام پھیرا مجھے میرے استاد محترم حضرت مولانا حسین احمد مدنی نبر الرحمت قضوں نے بلایا اور بلا کے پوچھا بیٹا سرفراز تیری ایک رکعت قضا کیوں ہوئی تیری ایک رکعت قضا کیوں ہوئی کہتے مجھے استاد نے اتنا ہی پوچھا تھا تیری ایک رکعت قضا کیوں ہوئی 35 سال گزر گئے میں نے تیرے مولا فوت نہیں ہوئے بڑے اور چھوٹے میں فرق ہے دنیا ایسی کامیاب سنت نہیں بن جاتی ایسے امام اہل سنت نہیں بنا میرے دوستوں میں آج کرو نبی کسے کہتے ہیں معصوم عن بولیے معصوم عن نمبر چار مفروض الاتباع ہو نبی کے بنیادی وصفان ہیں نمبر ایک انسان ہو مبعوث من اللہ ہو معصوم عن الخطا ہو مفروض الاتباع ہو یعنی جس کی اتباع کرنا فرض ہو جس کا قول بھی ماننا فرض ہو جس کا فعل بھی ماننا فرض ہو جس کی تقریر بھی ماننا فرض ہو یہ نبی کی شان ہے نبی کے علاوہ غیر نبی کی شان نہیں ہے لیکن جب آپ نبی کا معنی بیان کریں گے آپ کہیں گے نبی مفروض الاتباع ہے فوراً ایک بدعتی اور میدان میں آئے گا بدعتی کی کئی قسمیں ہیں ایک قسم کا بدعتی نہیں ہے کئی قسم کے بدعت اور میدان میں آئے گا بدعتی کی کئی قسمیں ہیں ایک قسم کا بدعتی نہیں ہے کئی قسم کے بدعتی موجود ہیں ایک بدعتی اور آئے گا شاہ تم کہتے
حقیقت تو یہ ہو کہ نبی کی بات ماننا فرض ہے, لیکن ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ تم نبی کی بات نہیں مانتے, تم تو امام اعظم ابو حنیفہ کی بات مانتے ہو. کیا یہ ہو کہ نبی کی بات ماننا فرض ہے, لیکن مانتے امام کی بات ہو, تم نے نبی کی بات چھوڑ کے امام کی بات مانتے ہو. اس مطلب یہ ہوا کہ تم نے ابو حنیفہ کو نبی مانا, تم نے رسول اللہ کو نبی نہیں مانا نا, تم نے ابو حنیفہ کی بات مانی, رسول اللہ کی بات چھوڑ دی. نہیں میرے دوستو, اس نے تمہیں دھوکہ دیا, اس نے تمہیں دھوکہ دیا, وجہ رب نے تمہیں. میں ایک تو دھوکہ کرنا چاہتا ہوں, کیوں؟ یہ اس اہل بدعت کا اس بدعتی کا اصول یہ ہے, یہ تمہیں دلیل نہیں دے گا, یہ تمہیں ڈکوسلے دے گا. دلیل اور ہے اور ڈکوسلا اور ہے, یہ دلیل نہیں دے گا, یہ ڈکوسلے دے گا. اگر آپ دلیل اور ڈکوسلے میں فرق کرنا چاہیں تو میں ایک مثال دے تو آپ کو فرق سمجھ آئے گا. آپ قریب ہے گجرا والا, گجرا والا ڈویژن ہے, اس گجرا والا شہر میں ٹانگوں کا دور دوڑا ہے. آج بھی ٹانگے والوں کی وہ چوہانوں کی بادشاہی ہے. اسی گجرا والا شہر میں ایک بوڑھا بزرگ تھا, وہ ٹانگے کو چلا رہا تھا اور وہ چوہان جا رہا تھا. اچانک اس نے اپنے ٹانگے کو دائیں طرف موڑا اور پیچھے ایک نوجوان تھا, وہ موٹر سائیکل چلا رہا تھا. جب بوڑھے نے اچانک اس ٹانگے کو موڑا تو نوجوان اس بوڑھے کے ٹانگے کو لگنے لگا. بڑی مشکل سے اس نے کنٹرول کیا, بریک مار کے موٹر سائیکل کو روکا اور اس نوجوان نے کہا, بابا جی جب آپ ٹانگا موڑنے لگے تھے, آپ کو ٹانگا موڑنے سے پہلے آپ کا اشارہ کر دینا چاہیے تھا. اب سنیے, بابا نے دلیل نہیں دی تو اس نے دیا. بابا کہتے ہیں, پتر تینوں تریا گز لمبا بانس نظر نہیں ہوتا, ایک فٹ ہاتھ تینوں نظر آ جانا سی, تینوں تریا گز لمبا بانس نظر نہیں آیا, تینوں ادھا فٹ لمبا ہاتھ نظر آ جانا سی. اے بڈھے دلیل نہیں دیتی بلکہ ڈکوسلا دیتا. میرے دوستوں بالکل اسی طرح, یہ بدعتی دلیل نہیں دے گا, یہ بدعتی ڈکوسلے دے گا. کہتے تم یہ بات کرتے ہو نبی کی بات ماننا فرض ہے, لیکن تم نبی کو چھوڑ کر امام کی بات مانتے ہو. میں کہتا ہوں نہیں, ہم نبی کی بات مانتے ہیں, نبی کی بات چھوڑ کے امام کی بات نہیں مانتے, ہم بات تو نبی کی مانتے ہیں. اور ایک بات کا اضافہ کر لو, بات نبی کی مانتی ہے امام سے پوچھ کر, بات نبی کی مانتی ہے امام سے, بولیے بات نبی کی مانتی ہے امام سے. وہ کہے گا جی امام سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے, ہم کہتے ہیں ضرورت ہے. ہم کہتے ہیں کیوں, میں نے قرآن کریم کو کھولا. میں ایک مثال دیتا ہوں, ہم نے قرآن کریم کو کھولا, سورہ بقرہ آیت نمبر 334, ہم نے قرآن کو پڑھا, قرآن نے اعلان کیا, والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربع اشہر معاشرا. اگر کوئی آدمی فوت ہو جائے اور اس کی عورت بیوہ ہو, اس عدت 4 مہینے 10 دن ہے. میں اگلے رکوع میں گیا, ہم نے اسی اگلے رکوع میں 340 آیت کو پڑھا, صرف تھوڑا سا 6 آیات کا فرق پڑا. اللہ نے قرآن میں اعلان کیا, والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا وصیت لازواجہم متاعاً الی الحول غیر اخراج. اگر خاوند فوت ہو جائے, عورت کی عدت 1 سال ہے, قرآن کی ایک آیت میں کہا عورت کی عدت 4 مہینے اور 10 دن, اور ایک آیت میں کہا عورت کی عدت, ایک میں کہا 4 مہینے 10 دن, ایک آیت میں کہا 1 سال. اب ہمیں سمجھ نہیں آیا ہم قرآن کی کس آیت پہ عمل کریں, 4 مہینے 10 دن والی پہ یا 1 سال والی پہ. اب ہم نے امام کے در پہ حاضری دی, آپ بتاؤ ہم قرآن کی کس آیت پہ عمل کریں. ہم نے قرآن کو نہیں چھوڑا, عمل قرآن پہ کیا, لیکن امام سے پوچھ کے کیا. اللہ کے نبی کی روایات کو اٹھائیں, آپ کو یہ بدعت ہی دھوکہ دے گا. حضرت عبائد ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت موجود ہے, مسلم ابن شہبہ میں موجود ہے. حضرت عبائد ابن حجر کہتے ہیں, رائیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اللہ کے نبی کو دیکھا, اللہ کے نبی نماز پڑھ رہے تھے, میں نے اپنے آنکھوں سے مشاہدہ کیا. وَلَا يَدَهُ الْيُمْنَى عَلَىٰ يَدِهِ الْيُسْرَى فِي الصَّلَاةِ تَحْتَ السُّورَى. میں نے نبی کو دیکھا, حضور نماز پڑھ رہے تھے, نبی نے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کے اوپر ناف نیچے رکھا ہوا تھا. ایک حدیث یہ آتی, میں نے ابن خزیمہ کو دیکھا, یہی بھائی ابن حجر تھے, ان کی روایت وہاں بھی موجود تھی. کہتے ہیں میں نے نبی کے ساتھ نماز پڑھی, صلیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے نبی کے ساتھ نماز پڑھی تو میں نے نبی کا معاملہ اور دیکھا. وبضع یده الیمنى علی یده الیسرى علی صدره, میں نے نبی کو دیکھا, نبی نے دائیں ہاتھ بائیں ہاتھ باندھا اور سینے پہ رکھا ہوا تھا. اب ہمارے سامنے مسئلہ پیش آیا, ایک صحابی کہتے ہیں, وہی صحابی, کہ میں نے نبی کو دیکھا نماز پڑھ رہے تھے, ہاتھ ناف نیچے تھے. میں وہی صحابی کہتے ہیں, میں نے نبی کو دیکھا, نبی نماز پڑھ رہے تھے اور ہاتھ سینے کے. مسئلہ ایک حدیث ہے, اب کیسے عمل کریں؟ نبی سے تو پوچھ نہیں سکتے, نبی تو ہمارے سامنے موجود نہیں. ہم نبی کی اتباع کریں گے لیکن پوچھیں گے کس سے؟ نام سے.
امام سے پوچھیں گے, فیصلہ امام کرے گا. ہم امام کے پاس یہ ہیں کہ میرا موضوع نہیں, میں استعمال نہیں کرتا کہ میں اس پہ دلائل دوں. علماء سے آپ سنتے رہتے ہوں گے, مسئلہ ایک تھا, آیتیں دو تھی, مسئلہ ایک تھا, حدیثیں دو تھی. کبھی ایسے بھی ہوگا مسئلہ ایک ہوگا, قرآن کی آیت میں اور ہوگا, نبی کی حدیث میں اور ہوگا. ہم امام سے پوچھیں گے آپ کیا کریں. قرآن کریم نے کہا کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیر الوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف. اگر متقی, قرآن کہتے اگر کوئی آدمی فوت ہو جائے, اس فوت ہونے کے وقت جب قریب ہو, اپنے ورثہ کے لیے وصیت کرنا فرض ہے. اللہ کے نبی نے اعلان کیا لا وصیت لوارث, کے وارث کے لیے وصیت کرنا جائز نہیں. قرآن کہتے فرض ہے, نبی کہتے جائز نہیں. مسئلہ ایک تھا, قرآن نے اور بیان کیا, اللہ کے نبی نے اور بیان کیا. ہم نے قرآن کو چھوڑا نہیں, ہم نے نبی کو چھوڑا نہیں, ہم نے امام سے پوچھا اور نبی کے حکم میں کیا. میرے دوست آپ سنیں, میں کہتا ہوں نبی کی تعریف میں چار چیزیں ہیں. نمبر ایک انسان, نبی انسان ہوتا ہے, مبعوث من اللہ, اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, معصوم من الخطا, گناہوں سے محفوظ ہوتا ہے, مفروض الاتباع, نبی کی اتباع کرنا فرض ہوتا ہے. یہ ہمارے نبی تھے, یہ سارے نبیوں کی تعریف تھی. اور مصطفیٰ کسے کہتے ہیں, یہ نبی تھا حضرت آدم سے لے کے عیسیٰ تک, یہ سارے نبی تھے. اور مصطفیٰ کسے کہتے ہیں, اللہ کے نبی نے کہا نا سید ابو الد آدم بلا فخرا, اللہ کے نبی نے کہا کون تو نبی آدم بین الماء والطين, حضرت آدم سے عیسیٰ یہ نبی تھے. اور مصطفیٰ اسے کہتے ہیں جو نبیوں کا نبی ہو, حضرت آدم سے عیسیٰ یہ سارے نبی تھے. اور مصطفیٰ امام الانبیاء ہے, یہ سید الانبیاء ہے, یہ نبی الانبیاء ہے. تو میرے دوستو آدم سے عیسیٰ یہ سارے نبی اور مصطفیٰ ان نبیوں کا امام, ان نبیوں کا سردار, ان نبیوں کا نبی. اس کے توفیق سے جن کو نبوت ملے اسے نبی کہتے ہیں, اور جس کے واسطے سے نبی نبوت ملے اس کو مصطفیٰ. میرے دوستو میں آخری بات کرنے لگا ہوں. حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ تک یہ نبی تھے, اور ان نبیوں کے امام کو کہتے ہیں مصطفیٰ. اس مصطفیٰ کی شان اللہ نے کئی بیان کی ہے. اس مصطفیٰ کی شان اہمیت الگ ہے, مصطفیٰ کی شان جامعیت الگ ہے, مصطفیٰ کی شان خاصیت الگ ہے. یہ مصطفیٰ کی شانے ہیں. نبی کی کئی شانے اللہ نے قرآن میں بیان کی, نبی کی کئی شانے پیغمبر نے اپنی روایات میں بیان کی. تو میں آخری بات کہتا ہوں, شان مصطفیٰ کے حوالے سے یہ مصطفیٰ کی ساری شانے اپنی جگہ پہ موجود ہیں, لیکن مصطفیٰ کی نمایاں شان وہ خاتم النبیین کی. نبی کی شانیں اٹھ بھی تھیں, لیکن ہمارے نبی آخری نبی ہیں, خاتم النبیین ہیں. ہمارے نبی کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا. حضرت عیسیٰ بھی آئیں گے, وہ نبی بن کر نہیں بلکہ امتی بن کے آئیں گے. لیکن اس پہ ایک سوال یہ ہے کہ نبی کوئی نہیں آئے گا, مسئلے تو آئیں گے, مسائل حل کیسے ہوگا؟ نبی نے اپنی قوت کے صدقے میں اپنی امت کو اجتہاد کا مسئلہ دیا, ائمہ مجتہدین دیے کہ نبی نہیں آئیں گے, نبوت کے دروازے بند ہو گئے, اجتہاد کے دروازے کھل گئے. جو مسئلے نبی بیان کرتا تھا اب امت کو مجتہد بیان کرتے تھے. نبی کے دور میں نبی نے سے مسئلہ پوچھا جاتا, اور نبی کے جانے کے بعد نبی کے طے شدہ اصولوں کے مطابق مجتہد سے مسائل پوچھے جائیں گے. فتح نبوت صدقے میں اللہ نے امت کو اجتہاد دولت دی ہے. یہ اجتہاد کی نعمت ہمیں ختم نبوت کے صدقے میں ملی. اللہ ہمیں مصطفیٰ کو, مصطفیٰ کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں اللہ مصطفیٰ کی شان کو, مصطفیٰ کی عظمت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. شان مصطفیٰ کے دروازے پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا بھائی, دعا کے بغیر کوئی نہیں جائے. دعا کے لیے میں درخواست کروں گا حضرت مولانا قاری الدین محمد ثاقب صاحب سے تشریف لائیں اور دعا کریں. 31 مئی کو انشاءاللہ العزیز مرکزی جامع مسجد شاہی مسجد میں معلم انسانیت کانفرنس منعقد ہو رہی ہے, جس میں حضرت مولانا عبد الکریم ندیم صاحب اور حضرت مولانا سید نبیل وجود حاکم صاحب خطاب فرمائیں گے. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك
अपनी रहमत से पूरा फरमा, तमाम आलम के मुसलमानों की मुश्किलात को आसान फरमा, तमाम आलम के मुसलमानों की परेशानी को दूर फरमा। अल्लाह जहां कहीं मुसलमान मजलूम है जुल्म से निजात अता फरमा, जालिमों को हिदायत अता फरमा। अल्लाह जिन जालिमों के मुकद्दर में हिदायत ने उन्हें तबाह बर्बाद फरमा। इलाहुल आलमीन जहां कहीं भी दीनी जमाते जिस तरह भी तेरे दीन की दामे दर में कदम सुखने खिदमत कर रहे, अल्लाह उनकी खिदमत को कबूल फरमा, इससे ज्यादा अपने दीन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमा। इलाहुल आलमीन जहां कहीं मुजाहिदीन तेरे दीन के लिए कोशिश फरमा रहे हैं उनकी कोशिशों को कामयाब फरमा। अल्लाह मुजाहिदीन की मेहनतों को कामयाब फरमा। अल्लाह जितने मुसलमान इस दुनिया को छोड़ के कब्रों के मेहमान बन चुके सबकी मगफिरत फरमा। अल्लाह खासकर जितने मुजाहिदीन जाम शहादत नोश कर चुके उनके दर्जात को बुलंद फरमा। अल्लाह उनकी शहादत की बरकत से इस्लाम का बोलबाला फरमा, कुफर का मुकाला फरमा। अल्लाह जितने मुसलमान इस जलसा में शरीक हुए सबकी शिरकत को कबूल फरमा, सबकी हाजिरी को कबूल फरमा। अल्लाह दुनिया में बरकत का जरिया, आखिरत में निजात का जरिया, अपने महबूब की शफाअत का जरिया बना। अल्लाह उम्मत-ए-मुस्लिमा